کتنا بڑا ہے خدا کتنا بڑا ہے خدا کتنا بڑا ہے خدا کتنا بڑا ہے محسوس اسے اہل جہاں کر نہیں سکتے وہ کب سے ہے ادراک زما کر نہیں سکتے اللہ کو یہ قید متا کر نہیں سکتے کیا اس کی حقیقت ہے بیان کر نہیں سکتے مخلوق کو خالق کا نہ عرفان ہوا ہے سوچ میں انسان خدا کتنا بڑا ہے خدا کتنا بڑا ہے خدا کتنا بڑا ہے ہاں خدا کتنا بڑا ہے خدا کتنا بڑا ہے قادر ہے وہ تقدیر میں کیا کیا نہیں رکھتا دیتا ہے سہارا کبھی تنہا نہیں رکھتا منکر سے بھی بدلے کا ارادہ نہیں رکھتا اللہ تو دشمن کو بھی بھوکا نہیں رکھتا سب بندے ہیں سب کے پشیما ہے خدا کتنا بڑا ہے خدا کتنا بڑا ہے خدا کتنا بڑا ہے ہاں خدا کتنا بڑا ہے خدا کتنا بڑا ہے